چنچولی تعلقے کے گرام کرچر جو حلقہ اسمبلی سیڈم میں آتا ہے وہاں کے گورنمنٹ پرائمری اسکول کی خستہ حالت کے باعث طلبہ و طالبات کو دوسری جگہ جانے پر مجبور ہونا پڑ رہا ہے جس کے باعث آج انہوں نے ایک احتجاج منظم کرتے ہوئے ان کے مطالبات کو پورا کرنے کی بات کہی اس موقع پر جناب راجکمار پاٹل تیلکور رکن اسمبلی سیڈم اوکے کے آر ٹی سی چیئرمین نے وہاں کا دورہ کرتے ہوئے طلبہ و طالبات کے مطالبات کو سنا اور 10 دنوں کے اندر اسے پورا کرنے کا یقین دلایا آپ کے ہمراہ تحصیلدار چنچولی انجم تبسم اور سرکل انسپکٹر جگدیش کے علاوہ دیگر افسران موجود تھے ನಿಮ್ಮ ಊರಿಗೆ ಬರ್ತೀನಿ ಹೇಳಕ್ಕಿನಲ್ಲ ಇಂಥವ್ರಿ ಕಟ್ಕೊಂಡೆ ಮಕ್ಕಳು ದಾರಿ ತಪ್ಪು ನಿಮ್ಮ ಊರಿಗೆ ಬರ್ತೀನಿ ಅಧಿಕಾರ ಬಂದ 4 ವರ್ಷ ಐತ್ರಿ ಏನು ಹಣ್ಣು ನಾಷ್ಟಾ ಸಾರೇ ಕಟ್ಟಿ ಕೊಡ್ತಾರ್ರಿ ಏ ಮೇಡಮ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಿಡಿ ಏ ಬಿಡಿ ಏ ಕೆ ಕೆ ಕೆ